अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम साजिद जहांगीर है और मैं अलमक्का सिटी रियल एस्टेट से बात कर रहा हूँ। आज मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा अलमक्का सिटी की लोकेशन की जो इम्पोर्टेंस है उसके मतलब। पिछली वीडियो में मैंने आपको अलमक्का सिटी की लोकेशन के मतलब आपको बताया था। अम, ये आपके सामने स्क्रीन ओपन है। इसमें मैं आपको इसमें अलमक्का सिटी की जो लोकेशन है पहले मैं वो आपको ड्रॉ करके बताता हूँ फॉर फॉर अ रिमाइंडर। ये जो जहाँ से मैं इसको शेप चेंज कर रहा हूँ, ये बेसिकली ये जो इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ। ये जो है ये हैस्कॉल का फ्यूल स्टोरेज है। ओके, फ्रॉम हियर ऑन ये अलमक्का सिटी की लोकेशन जो बनती है वो कुछ इस तरीके से बनेगी। ये ओके राइट, ये सारी लोकेशन है जी। इनिशियली इसमें जो काम हो रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ कि ये सोसाइटी कहाँ काम कर रही है। सोसाइटी अभी इस लोकेशन में ये जो एरिया है इसमें तकरीबन कोई 8,000 कनाल के ऊपर सोसाइटी ने काम लगाया हुआ है। और फिर इसी तरीके से आगे ये रफली कोई 30,000 कनाल से ऊपर की सोसाइटी होगी। और यहाँ पे आपको मैं बताता चलूँ, इस जगह के ऊपर यहाँ बाबरी मस्जिद आएगी यहाँ पे। और फिर इसी तरीके से यहाँ पे अ, इस लोकेशन में जो है ये फार्म हाउसेस और ये जो प्लाजाज हैं, जो बड़े प्लाजाज हैं वो इस तरीके से आएंगे। फिर फार्म हाउसेस ऐसे आगे जाएंगे फार्म हाउसेस। और फिर इसी तरीके से जो प्राइम मिनिस्टर के जो सस्ते घर होंगे उनकी भी लोकेशन, डिफरेंट लोकेशंस के ऊपर वो सस्ते घर देंगे। और 4-5 लोकेशन के ऊपर ये सस्ते घर आएंगे। तो ये इस तरीके से ये सोसाइटी जो है वो मूव करेगी। और इसके बाद अगर हम आगे चले तो ये आपके सामने गूगल मैप्स के ऊपर ये इस्लामाबाद का मैप है। आज मैं आपको बताऊंगा कि इसकी लोकेशन क्यों इतनी इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले आप अगर आप देखें कि ये इस्लामाबाद का ज़ीरो पॉइंट, पुराना ज़ीरो पॉइंट यहाँ पे था। यहाँ से ये कश्मीर हाईवे है, ये आपकी मोटरवे है टूवर्ड्स चक्री। और ये आपकी जो मैं इसको ड्रॉ कर देता हूँ, ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये आपका इस्लामाबाद का जो ज़ीरो पॉइंट था। और ये कश्मीर हाईवे है सारी, ये कश्मीर हाईवे है। और इसी तरीके से ये आपकी एक्सप्रेस वे है टूवर्ड्स रवात, ये रवात की तरफ आ रही है। ये हमारा इस्लामाबाद का एयरपोर्ट है। और ये हमारी मोटरवे टूवर्ड्स चक्री। तो चक्री का जो इंटरचेंज है वो इस जगह पे है। तो इस लोकेशन पे चक्री का इंटरचेंज है। ओके, अब अगर आप देखें तो अ, अच्छा जी, अब ये आपका बैरिया टाउन फेज़ 7 और फेज़ 8, ये आपकी जीटी रोड जा रही है। ये इस तरफ आएगी एयरपोर्ट टू, ये जीटी रोड है। तो अब सिचुएशन ये है कि अगर हम इसको देखें, इसकी लोकेशन की, ये 12 का हुआ है जी। इसको हम अभी फर्दर जूम इन करते हैं। तो अब आप देखें कि जो जितनी मेन रोड्स हैं इसके इर्द गिर्द आबादी है। सो मैं अगर फिनिश करूँ ड्राइंग सारी को, मैं जूम इन करता हूँ। कश्मीर हाईवे को अगर आप ले लें तो कश्मीर हाईवे में आपके जो सारे सेक्टर्स आते हैं वो G8, G9, G10, 11, 13, 14, 15, ये सारे के सारे सेक्टर्स आ रहे हैं जी। यहाँ पे 18 सेक्टर पूरे का पूरा बन रहा है। इसको मैं निशानदेही कर देता हूँ। ये 18 सेक्टर है जो कि इस टाइम पे इस्लामाबाद का जो सबसे महंगा तरीन सेक्टर तैयार हो रहा है। यहाँ पे 10 मरले का जो प्लॉट है वो इस टाइम पे 3.5 करोड़ रुपए इसका रेट जा रहा है। और इसी तरीके से फिर आपका ये मुमताज़ सिटी है, ये टॉप सिटी है। और यहाँ पे अगर आप देखें G13, G14 में जो 4 मरले का रेजिडेंशियल प्लॉट है वो इस टाइम 1 करोड़ रुपए से ऊपर पे सेल हो रहा है, 4 मरले का। इसी तरीके से अगर आप
یہ ممتاز سٹی میں آ جائیں. یہاں پہ جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے وہ اس ٹائم پہ جو اچھا پلاٹ ہے وہ 65 لاکھ سے تقریباً 80 لاکھ روپے تک سیل ہو رہا ہے. اور جو سب سے مطلب ہے کہ ایوریج پلاٹ ہے وہ تقریباً 35 لاکھ روپے پہ یہاں پہ 5 مرلے کا پلاٹ سیل ہو رہا ہے. پھر اسی طریقے سے یہاں پہ یہ ہمارے پاس آتا ہے فیصل ٹاؤن آتا ہے. یہاں پہ اب یہ دیکھیں یہ سارے کا سارا موٹر وے کے ساتھ ہے, بالکل موٹر وے کے ساتھ. یہاں پہ 7 مرلے کا جو پلاٹ ہے اس کی قیمت کافی سارے گھر بھی بنے ہوئے ہیں. ابھی پرانے امیجز ہیں, یہ امیجز 22 اپریل 2020 کی ہیں. اس میں اگر میں لیٹسٹ امیجز بھی اگر میں کروں تو جو لیٹسٹ ہے وہ ہے 13 جولائی 2020 تک ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ یہاں پہ 7 مرلے کا جو پلاٹ ہے اس کی قیمت جو اچھا پلاٹ ہے وہ 65 لاکھ سے 80 لاکھ روپے میں سیل ہو رہا ہے اس ٹائم پہ. تو میں اس کو زوم آؤٹ کرتا ہوں. کیوں, وجہ کیا ہے؟ یہ ایکسس جو آپ کی جو مین روڈ ہے اس سے جو ایکسس ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. تو سب سے پہلی امپورٹنٹ چیز ہوگی ایکسس, کہ آپ کی مین روڈ سے ایکسس کتنی ہے, کیسی ہے. تو اگر تو آپ کی سوسائٹی جو ہے وہ کسی بھی مین روڈ کے اوپر واقع ہے, جیسے کشمیر ہائی وے ہے, یہ موٹر وے ہے. اب یہ موٹر وے کے اوپر جتنی بھی سوسائٹیز ہیں, ممتاز سٹی کو دیکھ لیں, ٹاپ سٹی کو دیکھ لیں, بہت ایکسپینسو سوسائٹیز ہو گئی ہیں. اور آنے والے وقت میں یہی 5 مرلے کا پلاٹ 1.5-2 کروڑ میں بکے گا. یہ زیادہ دور نہیں, یہ 3 سال 4 سال کے اندر یہ کام ہو جائے گا. تو آپ اندازہ کریں کہ یہاں پہ یہ آپ کی سوسائٹی ہے المکہ سٹی, جس کا ٹوٹل ڈسٹنس اسلام آباد ایئرپورٹ سے غالباً کوئی 10 منٹ کی ٹوٹل ڈرائیو ہوگی, 10 سے 12 منٹ کی ٹوٹل ڈرائیو ہوگی. اور اس کا جو آنے والے وقت میں اس کی جو پرائسز ہوں گی وہ بہت زیادہ ہوں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہاں سے ڈائریکٹ ایکسیس ہوگی موٹر وے سے سوسائٹی کے اندر. پھر یہاں پہ آپ کی جو بابری مسجد ہے 96 کنال پہ, یہاں پہ بابری مسجد آپ کی آئے گی. اس کی لوکیشن کوئی رفلی یہاں کی بابری مسجد آئے گی آپ کی. پھر اسی کے ساتھ آپ کے جتنے بھی بڑے کمرشل پلازاز ہیں وہ اس طریقے سے ٹریول کریں گے ساتھ ساتھ کمرشل پلازاز. اور پھر آپ کی جو فارم ہاؤسز ہیں اس کی انٹرنس بھی وہ بھی یہاں پہ موٹر وے کے اوپر ہوں گے. جی, تو اس میں اب ایک اور چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے رنگ روڈ. اب رنگ روڈ کہاں آئے گی, کیسے وہ بینیفٹ ہوگی, اور کیا اس کا لے آؤٹ ہوگا. رنگ روڈ کا جو اسٹرکچر رفلی کچھ اس طریقے سے ہوگا, ایسے, اور پھر یہ اس طرف سے رواد کو ٹچ کرے گی, اور اس طرف سے آگے یہ جی ٹی روڈ کو یہ جائے گی اس طریقے سے, کیونکہ یہ آپ کی جی ٹی روڈ آ رہی ہے ایسے, تو یہ اس طریقے سے جی ٹی روڈ آ گئی. تو یہاں پہ آپ کا ٹھلیاں انٹرچینج ہے. اس کے بعد یہیں سے آپ ایئرپورٹ کے راؤنڈ ہوتے ہوئے یہاں سے ڈی آئی خان اور حقلہ کا جو روڈ ابھی انڈر کنسٹرکشن ہے, جو اس طریقے سے جا رہی ہے, تو اس کو اٹیچ کرے گی یہاں پہ, اور پھر یہاں سے آگے اٹیچ کرے گی جی ٹی روڈ کو, موٹر وے. تو یہ اس کا پلان ہوگا. تو ڈیفینیٹلی یہ بینیفیشل ہوگی یہاں پہ المکہ سٹی کو بھی, ساری سوسائٹیز کو, کیونکہ یہاں سے جو روڈ ہے یہ تھوڑا سے وائڈ ہوں گے, اور پھر یہ یہاں پہ اٹیچ ہوگی. تو ڈیفینیٹلی یہ المکہ سٹی کو بینیفٹ کرے گی. اور یہ کیونکہ المکہ سٹی کی تقریباً یہ لوکیشن بنتی ہے یہاں پہ, اور آنے والا وقت اسی کا ہوگا. اور جی, تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ چیز ساری سمجھ میں آ گئی ہوگی. اور اب انشاءاللہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ان کا فردر کمپیریزن ڈرا کر کے آپ کو بتاؤں گا کہ ان میں پرائس کا جو ڈفرینس ہے وہ کیوں ہے اور کتنا ہے مختلف سوسائٹیز میں. جیسے بیریا ٹاؤن میں ہے, گلبرگ میں غوری ٹاؤن ہو گیا, یہ جو ہائی ویز اور موٹر ویز کے ساتھ جو سوسائٹیز آ رہی ہیں ان میں پرائس کا اتنا ڈفرینس کیوں ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک, شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.